الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه رواه البخاري. ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں نقل فرمایا ہے، اور اسی طرح سے امام مسلم، امام ترمذی وغیرہ نے بھی روایت کیا ہے. ترجمہ دیکھیے، صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی جب ایسے شخص کو دیکھے جو اس سے مال میں یا پیدائشی اعتبار سے بڑا ہے، بہتر ہے، اچھا ہے، افضل ہے، تو کیا کرے؟ وہ اس آدمی کو دیکھے جو اس سے کمتر ہے، اس سے چھوٹا ہے، اس سے مفضول ہے. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو معاملات میں اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھنے کی تعلیم دی ہے. پہلی چیز مال ہے، دولت ہے، کہ دولت کے معاملے میں جب بھی ہماری نظر کسی ایسے آدمی پر پڑے جو ہم سے زیادہ پیسے والا ہے، ہم سے زیادہ امیر ہے، دولت مند ہے، تو اس کو دیکھتے ہی ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ان لوگوں پر نگاہ ڈالنی چاہیے جو ہم سے زیادہ غریب ہیں، ہم سے چھوٹے ہیں، ہم سے کمتر ہیں پیسے کے معاملے میں. اور دوسری چیز خلق، یعنی پیدائشی اعتبار سے اگر ہم کسی ایسے آدمی کو دیکھیں جو ہم سے بہتر ہے، جیسے کوئی ہم سے زیادہ خوبصورت ہے، ہم سے زیادہ طاقتور ہے، جسمانی صحت کے اعتبار سے ہم سے زیادہ صحت مند ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ایسے آدمی کو دیکھنا چاہیے جو ہم سے کمتر ہے، جو ہم سے زیادہ بیمار ہے، ہم سے زیادہ کمزور ہے، ہم سے زیادہ بدصورت ہے، تو ایسے لوگوں کو دیکھنا چاہیے. تو یہ دو چیزیں ہیں، مال اور صفت. ان دونوں معاملات میں جب ہماری نگاہیں اپنے سے بڑے آدمی پر پڑے جو ہم سے بہتر ہے مال میں بھی اور پیدائشی اعتبار سے بھی، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان دونوں معاملات میں اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھنا چاہیے. یہ حدیث کی تعلیم ہے. اس حدیث پر عمل کا فائدہ کیا ہے؟ بہت سارے فوائد ہیں، میں تین فائدے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلا فائدہ کیا ہے، جس کا بیان خود ایک دوسری حدیث میں ہوا ہے جو مسلم کی روایت ہے. جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے یہی حدیث مسلم میں بھی ہے، اور وہاں پہ یہ اضافہ ہے. کیا؟ کہ جب تم ایسا کرو گے، یعنی اپنے سے بڑوں کو دیکھو تو کمتر کو دیکھو گے، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ فَهُوَ أَزْدَرُ أَلَّا تَجْدَرُ نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ. تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ کی جو نعمتیں تمہارے اوپر ہیں ان کی ناشکری نہیں کرو گے. تو یہ ایک فائدہ ہوتا ہے اس حدیث پر عمل کرنے کا. یہ ایک فائدہ ہے کہ آدمی اللہ کی نعمتوں کی ناشکری نہیں کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت دی ہے، صحت کی، پیسے کی، کھانے پینے کی، سب کچھ نعمتیں دے رکھی ہیں، لیکن جب ہم ہمیشہ اپنے سے بڑوں کو دیکھتے رہتے ہیں تو ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس کچھ ہے. ہمیں اللہ نے صحت دی ہے، ہم چل پھر رہے ہیں، لوگوں سے بات کر رہے ہیں، پیسے کے معاملے میں ہم کھا پی رہے ہیں، روزانہ صبح و شام ناشتہ کھانا سب کچھ ہو رہا ہے، اور صحت کے بارے میں دیکھیں ہمارے پاس دو پاؤں ہیں، ہم چل سکتے ہیں، کسی سے بات کر سکتے ہیں، گفتگو کر سکتے ہیں. یہ اتنی بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہمارے پاس. ورنہ ایسے لوگ بھی ہیں جو صبح کھاتے ہیں شام کو کھانا نصیب نہیں ہوتا، بھوکے سوتے ہیں کھانے کے معاملے میں، پیسے کے معاملے میں، بستر نہیں ان کو سونے کے لیے. اور جسمانی اعتبار سے دیکھیں ایسے لوگ ہیں جو بات نہیں کر سکتے، قوت گویائی نہیں ہے، بول نہیں سکتے، گونگے ہیں، چل نہیں سکتے، ان کے پاس پاؤں نہیں ہیں، ان کے ہاتھ کٹے ہوئے ہیں، وہ کوئی چیز اٹھا نہیں سکتے، ایسے ایسے لوگ ہیں. اب ان لوگوں کو ہم دیکھیں تو پتہ چلے گا ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں دے رکھی ہیں. تو جب اللہ کی نعمتوں کا ہمیں علم ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ ہم اس پر شکر گزاری کریں گے. اگر بندہ اللہ کی نعمتوں کو پہچان نہ پائے، اللہ کی نعمتوں کی شناخت نہ کر سکے، تو کیا اللہ کا شکر ادا کرے گا؟ اور نعمتوں پر اللہ کا شکر نہ ادا کرنا یہ بہت خطرے کی بات ہے. کیوں؟
کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم میری نعمتوں پر شکر ادا کرو گے تو میں اور نوازوں گا اور دوں گا، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور اگر میری نعمتوں پر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا بھیانک ہے۔ تو یہ معاملہ ہے کہ اللہ نے ہمیں جو نعمتیں دی ہیں کھانے پینے کی یا صحت کی، اگر ان نعمتوں پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے اللہ اس میں اور ترقی کے دے گا، اور اضافے دے گا، اور برکت دے گا۔ لیکن اگر ہم ناشکری کریں، اللہ نے جو ہمیں پیسے کی دولت دی اس کی، پیسہ دیا ہے جو دولت دی اس کی ناشکری کریں صرف اس لیے کہ ہم سے بڑے لوگ ہیں، اللہ نے ہمیں صحت دی ہے اس کی ناشکری کریں اس لیے کہ ہم سے زیادہ بہتر کوئی ہے، تو اس ناشکری کا وبال یہ ہو سکتا ہے، اس کا انجام یہ ہو سکتا ہے کہ یہ نعمتیں بھی ہم سے چھن جائے اور اللہ تعالی ہم پر کوئی تباہی نازل کر دے، ہماری صحت بھی چھن جائے اور ہمارا جو کچھ کھانے پینے کا ذریعہ وہ بھی چھن جائے۔ تو جب اللہ بندہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے تو اور بڑھتا ہے، مال میں بھی آگے بڑھتا ہے، صحت میں بھی بہتر سے بہتر ہوتا ہے، لیکن جب ناشکری پر آ جاتا ہے تو اس کا پیسہ بھی چھن جاتا ہے، اس کی صحت بھی چھن جاتی ہے، اللہ کا قہر نازل ہوتا ہے۔ تو اس کا علاج کیا ہے کہ ہم کیسے اپنے آپ کو شکر گزار بنائیں؟ اس کا حل یہ حدیث پر عمل ہے کہ ہم اپنے سے چھوٹوں کو دیکھیں گے تو ہمارے اندر شکر کا دائیہ پیدا ہوگا، یہ پہلا فائدہ۔ دوسرا فائدہ اس حدیث پر عمل کا ہے، یہ ہے کہ ایک بہت بھیانک بیماری ہے حسد، اس سے ہم اپنے آپ کو بچا پائیں گے۔ حسد آدمی کسی سکھ سے جلن میں، کسی سے حسد میں کیوں مبتلا ہوتا ہے؟ اس لیے مبتلا ہوتا ہے کیونکہ ہمیشہ وہ اپنے سے بڑا کسی کو دیکھتا ہے اور وہ اسے اچھا نہیں لگتا کہ آدمی پیسے میں ہم سے بڑا ہے، کہ آدمی ہم سے زیادہ خوبصورت ہے، ہم سے زیادہ صحت مند ہے۔ یہ ساری چیزیں دیکھ کر آدمی اندر ہی اندر کٹتا ہے، جلن محسوس کرتا ہے، حسد محسوس کرتا ہے، پھر حسد کرتا ہے، یعنی حسد کرنے کا مطلب یہ کہ پھر یہ چاہنے لگتا ہے کہ اس کی دولت چھن جائے، اس کی صحت برباد ہو جائے، یہ مٹ جائے، یہ تباہ ہو جائے۔ تو یہ جو سوچ ہے نا کہ دوسروں کی بربادی کی خواہش کرنا، اسی کا نام حسد ہے۔ یہ سوچ ہمارے اندر کیوں پیدا ہوتی ہے؟ ہم کسی سے کیوں جلتے ہیں؟ ہم کسی سے کیوں حسد کرتے ہیں؟ اس لیے حسد کرتے ہیں کیونکہ ہماری نظر ہمیشہ بڑوں پر ہوتی ہے، ہم اپنے چھوٹوں کو نہیں دیکھتے۔ اگر چھوٹوں کو آدمی دیکھے تو وہ پھر اس بیماری میں مبتلا نہیں ہوگا۔ تو اس حدیث پر عمل کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آدمی حسد جیسی بیماری سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ تیسرا فائدہ، اس پر میں اپنی بات ختم کروں گا انشاءاللہ، اس حدیث پر عمل کا تیسرا ایک فائدہ یہ ہے کہ آدمی رنج و غم سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ رنج، غم، تکلیف، ٹینشن، اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتا ہے۔ ایک آدمی اگر ہمیشہ اپنے سے بڑوں کو دیکھتا رہتا ہے کہ وہ پیسے میں اتنا آگے ہے، صحت میں اتنا آگے ہے، تو پھر وہ اپنے اوپر محنت کرنا شروع کر دیتا ہے، ہمیشہ سوچتے رہتا ہے صبح شام کہ اس کے پاس گاڑی ہے، بنگلہ ہے، میرے پاس کیوں نہیں، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ صبح یعنی صبح و شام 24 گھنٹہ اس کے دماغ پر سوار رہتا ہے، آگے بڑھتا ہے، کیسے آگے بڑھنا ہے، کیسے آگے بڑھنا، اسی میں ایک دن آتا ہے، مر کے دنیا سے چلا جاتا ہے۔ تو اگر آدمی صرف بڑوں کو دیکھتا رہے تو وہ زندگی بھر پریشان رہے گا، رنجیدہ رہے گا، کبھی خوش نہیں ہو سکتا، وہ کبھی خوش ہمیشہ شکوے میں لگا رہے گا، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، آدمی ہمیشہ شکایت کرتا رہے گا تو پھر وہ ہمیشہ پریشان رہے گا۔ لیکن جب آدمی اپنے سے چھوٹوں کو، اپنے سے نیچے والوں کو دیکھنا شروع کرے تو اسے خوشی محسوس ہوگی، اسے خود پر اعتماد ہوگا کہ چلو اس سے تو ہماری حالت بہتر ہے، مال کے معاملے میں بھی اور خلق کے معاملے میں بھی۔ تو یہ اس حدیث پر عمل کرنے کا تیسرا فائدہ ہے۔ تو یہ چند فوائد ہیں اس حدیث پر عمل کرنے کے، اور حدیث کا خلاصہ کیا ہے کہ مال میں اور خلق میں اپنے سے بڑوں کو نہیں دیکھنا چاہیے، اپنے سے چھوٹوں کو دیکھنا چاہیے۔ البتہ آخری بات کہہ کے میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں، وہ یہ کہ عبادات کا جو معاملہ ہے اس میں ہمیں اپنے سے بڑوں کو دیکھنا چاہیے۔ نماز پڑھنے کا معاملہ ہے، روزہ رکھنے کا معاملہ ہے، صدقہ خیرات کرنے کا معاملہ ہے، اس میں ہمیں بڑوں کو دیکھنا چاہیے۔ کیوں؟ تاکہ جب بڑوں کو دیکھیں گے تو ہم بھی آگے بڑھ کر عبادت کریں گے، آگے بڑھ کر صدقہ خیرات کریں گے۔ صحابہ کرام کا معاملہ یہی تھا کہ وہ ہمیشہ دیکھتے تھے کہ کون زیادہ سے زیادہ عبادت کر رہا ہے، ہم بھی اس کا مقابلہ کریں۔ اور خود قرآن نے کہا فل تنافس المتنافسون، کمپٹیشن کرو عبادت میں، اللہ کی عبادت میں کمپٹیشن کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ لیکن جو مال اور دولت کا معاملہ ہے
اس میں اگر کوئی کمپٹیشن کرتا ہے تو اللہ کے نبی نے اس کی مذمت کی ہے، اس کی برائی کی ہے۔ تو دنیاوی معاملات میں کمپٹیشن کرنا، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، یہ مذموم ہے، اور دینی معاملات میں، عبادات میں، ایک دوسرے سے علم میں، عبادات میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا، یہ محمود ہے، یہ اچھی بات ہے۔ تو یہ جو دنیاوی جو معاملات ہیں، مال و دولت کا معاملہ ہے، اس میں ہمیں اپنی سے چھوٹوں کو دیکھنا چاہیے، لیکن جو عبادات کا معاملہ ہے، اللہ کی عبادت کا مسئلہ ہے، صدقہ خیرات کا مسئلہ ہے، تو اس میں ہمیں اپنے سے بڑوں کو دیکھنا چاہیے۔ لیکن ہمارا رویہ بالکل الٹا ہے، بالکل برعکس ہے، کہ ہم دولت کے معاملے میں ہمیشہ اپنے سے اوپر والوں کو دیکھتے ہیں اور ہمیشہ روتے رہتے ہیں کہ اس کے پاس ہی، ہمارے پاس نہیں ہے۔ اور عبادت کا معاملہ ہو کہ اگر ہمیں جو ہے ایک وقت کی، اگر ہم صرف نماز پڑھتے ہیں پانچ وقت میں، یا مان لیجیے ہفتے میں جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں، باقی کچھ نہیں پڑھتے ہیں، اور کسی نے آ کے ٹوک دیا کہ ارے بھائی آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے، تو کیا کہیں گے ہم؟ ہم کہیں گے کہ ارے ایسے لوگ بھی ہیں جو جمعہ بھی نہیں پڑھتے، میں تو کم سے کم جمعہ تو پڑھتا ہوں۔ تو دیکھیے اس میں اپنے سے نیچے دیکھے گا آدمی، اس میں یہ نہیں دیکھے گا کہ کوئی ایسا بندہ بھی ہے جو پانچ وقت نماز پڑھ رہا ہے، کوئی ایسا بھی ہے جو تہجد بھی پڑھ رہا ہے، نوافل پڑھ رہا ہے، اس میں فوراً مثال دے دے گا۔ تو عبادات کے معاملے میں ہم کیا ہے، ہمیشہ اپنے سے چھوٹوں کو دیکھتے جا رہے ہیں، اور دولت کے معاملے میں اپنے سے بڑوں کو دیکھتے جا رہے ہیں۔ تو یہ ترتیب ہماری الٹی ہے، یہ سسٹم ہمارا الٹا ہے، اس کو کریکٹ کرنا چاہیے۔ ہمیں دنیاوی معاملات میں اپنے سے چھوٹوں کو دیکھنا ہے، اور دینی معاملات میں اپنے بڑوں کو دیکھنا ہے، تاکہ ہم آگے سے آگے بڑھ سکیں عبادات کے معاملے میں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے۔ آمین یا رب۔